ہم اللہ کے ولیوں کا ذکر اس وجہ سے کرتے ہیں کہ اللہ کے ولیوں کی ہو جو ان کا ہو جاتا ہے کہ محمد سے وفات ہونے تو ہم دے رہے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا کہو لوگ ہم دے رہے ہیں دنیا کیا چیز ہے جی رب نو ملنا گل ہو رہے تو پلے